बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। मुमिनीन इकराम, आज शब 28 सफ़र अल-मुज़फ़्फ़र की और आज शहादत है हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और साथ ही शहादत है मौला इमाम हसन अलैहिस्सलाम की। तो आज की शहादत मौला इमाम हसन अलैहिस्सलाम के हवाले से आज मैं मजलिस शेयर करने वाला हूँ अल्लामा नासिर अब्बास शहीद मुल्तान साहब की, और उनकी मजलिस जो है वो इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शहादत के हवाले से है। और साथ ही साथ मैं जो पिछला वीक पूरा गायब रहा हूँ उसके लिए मैं तमाम मोमिनीन से माजरत करता हूँ। कुछ मसरूफियात की वजह से मैं चैनल पर काम नहीं कर सका, तो इस वजह से मैं जो एक भी मजलिस आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर सका पिछले वीक। और साथ ही साथ मैंने एक अनाउंसमेंट भी की थी कम्युनिटी पोस्ट के अंदर कि मैं जो है वो गिव अवे शुरू करने वाला हूँ 2000 रुपीज़ से लेकर 10,000 रुपीज़ तक। तो उसकी इंशाल्लाह मैं डिटेल एक वीडियो के साथ जो है आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा। उसमें दो चीज़ें होंगी, एक तो मुमिनीन की जो है वो पैसों के थ्रू वही बात है खिदमत होगी, और दूसरा उसमें मैं फिर एक और भी चीज़ सोची है कि उसके अंदर हम अहदीस को भी शेयर करेंगे। तो वो मैं फिर इंशाल्लाह वीडियो के अंदर आप लोगों को सारी डिटेल समझा दूंगा। और वो जो काम है शुरू करना है इंशाल्लाह वो मैं अक्टूबर के फर्स्ट वीक के अंदर जो है उसको स्टार्ट करूँगा। तो ये थी, चलें आज की अनाउंसमेंट, आज की मजलिस जो है शहादत के हवाले से, उसको सुन लेते हैं। Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my जिसे दुनिया खामोश कहती, तकरीर की आखिरी फिक्र तवज्जो, जिसे दुनिया खामोश कहती है, इमाम हसन हर वक्त चुप रहे अपने दुश्मन के सामने, कभी चुप नहीं रहे अली के दुश्मन के सामने। पूरी जिम्मेदारी से मैंने ये फिक्र रखा, हर वक्त चुप रहे अपने दुश्मन के सामने। एक बंदे ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम के सामने आकर इमाम हसन अलैहिस्सलाम को माअज़ल्लाह गालियां देनी शुरू कर। इमाम ने कहा बोलता है, फर्क ही नहीं। लोग उठने लगे, कहा बोलने दो। थक गया, कहा चुप क्यों हो गया, प्यासा है, पानी पी के फिर शुरू हो गया। दुश्मन को रिज़्क़ या अल्लाह देता है या अहले बैत देते हैं। खाना खिला दिया, फिर बोलने लगा, बिस्तर दे दिया। सुबह जब जाने लगा तो इमाम ने उसे घोड़ा दिया, अशरफिया नहीं, घोड़े पे बैठा नीचे उतर आया। इमाम हसन के पांव छूम के कहता है, वाकई अल्लाह बेहतर जानता था कि वो रिसालत को किस खानदान में रखे। फरमाया अगर कोई मेरे एक कान में गालियां दे दे और दूसरे में माजरत कर तो मैं उसे माफ कर दूं। यह है इमाम हसन का जाती दुश्मनों से सलूक। लेकिन जब आप शाम गए, वो मंसूबा बनो कि दरवाजे पर खड़ा कोई शख्स पर्दा न उठाए। कोई भी आता था ऐरा गैरा जो भी, तो दरबान खड़े थे, उनका काम था यूं पर्दा उठाना, खुसूसी अहकामात दे दी, खबरों पर्दा नहीं उठा। खुद मौला पर्दे हटाए और दरबार में आए। सैयदा के बेटे ने कदम, हवा चली, इधर का पर्दा यहाँ रुक गया, इधर का पर्दा यहाँ रुक गया। मुस्कुराता हुआ इमाम हसन दरमियान से गुजर गए। आवाज देके फरमाया, तेरी रियाया ने नहीं उठाए, मेरी रियाया ने उठाए। हवा मेरी रियाया है, ये जो हवा है ये मेरी रियाया। अगली बात आपको मालूम है, कोई न उठे, आधा मजमा बोला था। सबसे पहले वो खुद उठा, फिर पूरे वजीर मुशीर उठे। बाद में इसने पूछा, मैंने रोका था तो तुम क्यों उठे? अगर जनाब क्यों उठे? उसने कहा, हसन के साथ सांप आ रहा। अब पता चला कि अल्लाह बड़े बड़े फिरौनों को सांप ही से डराता है। ये जो फिरौन है ये सांप के अलावा किसी से नहीं डरते। जितना मर्जी अच्छा माहौल मिल जाए, जितना मर्जी अच्छा। ये माहौल वाला भी एक एतराज है कि खरबूजे को देख के खरबूजा रंग बदल जाता है। कहावत की हद तक ठीक है, हकीकत ठीक नहीं। यूसुफ सारी जिंदगी काफरों में रहे और नबी रहे। यूसुफ के भाई सारी जिंदगी नबी के साथ रहे, ठीक नहीं। हजरत आसिया सारी जिंदगी फिरौन के घर रही और मोमिना रही। आप में से जिन्हें समझ आई है वो खुश हो गए, लेकिन आपको मालूम है कि शैतान भी तालियां बजा रहा है इसी फिक्र पर। वो आपको नजर नहीं आया, मैंने उसे खुश होता देखा। शबीब भाई वो ऐसे कि वो मुझे चिढ़ा के कह रहा कि अगर आसिया फिरौन के घर में रह के मोमिना रही है तो कुछ कनीजें मेरी भी है। सच्चा है या नहीं है कि कुछ कनीजें मेरी भी हैं जो नबियों के घर भी रह के ठीक नहीं हुए। समझदार सारे समझ गए, कितना पढ़ा लिखा मजमा, मैंने नाम भी नहीं लिया। आप समझ गए कि मैं नूह की बीवी की बात कर रहा हूँ। ये मार्फत हुसैन की माँ अदा फरमाती। आप सब कुरान का वाक़या तो आप सारे क्योंकि तलावत करते हैं तो आप समझ गए ये लूत की बीवी की बात हो रही है। इमाम आए ग्रामीण कादर वो जिसने अपने किसी दुश्मन के सामने कभी लब नहीं खोले, तशरीफ फरमाओ। और मजमे में से किसी ने अली को गाली दे दी, वो जो चुप था वो बोल पड़ा। और क्या बोला, खुदा की कसम। किसी को उर्दू में भी मैटर चाहिए तो नकूश इस्मत में अल्लामा ज़ीशान अदर जवादी ने ये नहीं, यही फिक्रे जो मैं पढ़ रहा हूँ ये लिखे। उसे गाली दी, हसन के चेहरे पे जला लाया। शाम वाले बोल पड़े, अभी भी चुप रहोगे, इसे जवाब नहीं दोगे, तेरे बाप को गाली दे रहा। इमाम हसन ने मुस्कुरा के कहा, शाम वालों तुम बताओ
کیا یہ میرے جواب کے قابل ہے؟ جبکہ تم جانتے ہو کہ اس کے پیدا ہونے پر 6 آدمیوں میں جھگڑا ہو گیا تھا. ایک کہتا تھا میرا ہے، دوسرا کہتا تھا میرا، تیسرا کہتا تھا میرا. کیا تمہیں معلوم ہے؟ کیا یہ جواب کے قابل ہے؟ پھر ان 6 میں سے یہ اس کا بیٹا مشہور ہوا جو کمینگی میں سب سے زیادہ تھا اور عمر میں اس سے بھی چھوٹا ہے. امام سمجھات بھائی، کمینگی میں اس سے بڑا ہے، عمر میں اس سے چھوٹا ہے. یعنی جسے اٹھا کے کھلاتا رہا ہے اسے باپ کہتا ہے. قیامت تک کا سرٹیفکیٹ دے دیا کہ جب بھی کوئی علی کو بھونکے سمجھنا پکا حرام زادہ بول رہا. وقت کافی بیت گیا ہے، ایام عذاب ہی گزرنا چاہتے ہیں. 5ویں کی رات ہو گئی، 2 راتیں اور مہمان ہے حسین. ہمیں اعتراف ہے ہم عزاداری کا حق ادا نہیں کر سکے. زندگی کا بھروسہ نہیں. اب تک شاید ایک آنسو بھی ایسا نہ تھا جو فاطمہ زہرا کی تسلیت کا باعث ہو سکے. بی ہم شرمندہ ہیں اور حق ادا کرے گا بھی کوئی کیسے. کسی امام حسن کا داماد زین العابدین 36 سال خون رویا. کچھ آخری وقت 5ویں امام نے کہا تھا بابا کب تک رو گے؟ کہا محمد باقر میرا رخ کربلا کی طرف کر. خون رونے والے امام کا رخ کربلا کی طرف ہوا تو آخری فکر سید سجاد کے تھے بابا حسین معاف کرنا، جو تیرے رونے کا حق تھا وہ سجاد ادا نہیں کر سکتا. اس کی نسلیں خوش قسمت ہیں اسے خدا حسین کی عزاداری نصیب. گھروں سے جنازے نکلتے ہیں. آج ایک ایسا جنازہ برآمد ہونے جا رہا ہے جو قبرستان سے بھی برآمد ہوا. مثال نہیں ملتی کہ کوئی جنازہ گھر سے جائے اور پھر گھر میں واپس آ جائے. شاید اسی لیے حسن کو امیر کہتے ہیں کہ 2 کفن پہنے ہیں امیر نے. جو امیر تھا اسے امت نے 2 کفن دیے، جو غریب تھا اسے امت نے 1 کفن بھی نہیں دیا. حسن کی امیری یہ ہے کہ 2 کفن پہنے، حسین کی غریبی یہ ہے کہ 1 کفن بھی نہ ملا. حسن کی امیری یہ ہے کہ جب زہر ملا تو گھر آ گئے. ام فروہ نے بستر بچھایا اور میرا مولا بستر پر تڑپنے لگا. جو بستر پہ وطن میں تڑپے امیر ہوتا ہے، جو پردیش میں تپتی ہوئی ریت پر تڑپے وہ غریب ہوتا ہے. مصائب طویل نہیں ہوں گے لیکن 2-4 جملے جب پڑھ دوں گا تو میں اشارہ کروں گا تب زیارت آئے گی. آخری وقت میں جس کے پاس 3.5 سال کا بیٹا موجود ہو اسے امیر حسن کہتے ہیں، اور آخری وقت میں جس کے پاس 3.5 سال کی بیٹی موجود ہو اسے غریب حسین کہتے ہیں. پتہ نہیں لوگ کیسے پڑھ لیتے ہیں اور لوگ مان جاتے ہیں کہ سکینہ 4 قدم دور کھڑی رہی حسین سے. جاؤ بیٹیوں کے دل سے پوچھو جو اتنی دور سے آ گئی تھی، سادات مجھے بتاؤ وہ 4 قدم دور کیسے کھڑی ہو سکتی تھی؟ بس اتنا ہے کہ 4 قدم دور کھڑی نہیں تھی، کبھی بابا پہ گر جاتی تھی اور جب شمر بالوں سے پکڑ کے سکینہ کو ہٹاتا تھا ایک ہاتھ سے خنجر ماتم کر کے فکر سوچا، ایک ہاتھ سے اللہ کی دعائیں قبول کرے. حسین کی ماں کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے. اللہ ماتم کرنے والے ہاتھوں کے نصیب نیک کرے. کل مومنین و مومنات کے رزق میں برکت دے. ہر ایک کی دعا کو فاطمہ زہرا قبول کرے. جناب قاسم نے جا کے اطلاع دی، بی بی زینب نے برقع پہنا، حسن کی گھر کی طرف دوڑی. جس کے لاشے پر زینب برقع پہن کے آئے وہ امیر ہوتا ہے، اور جس کے لاشے پر زینب ہاتھوں میں ہتھ کڑیاں پہن کر بے مکنا ہو جانا، ہائے کر کے رونا، ہائے کر کے رونا. اللہ ان اٹھتی ہوئی آوازوں پہ رحم کرے. خدا سعادت بھائی کی محنت کو قبول کرے. والدہ حسنین جتنے مومنین و مومنات ہیں سب کی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا کرے. پورا گھر بھر گیا. امیر تھا نا، سارا گھر بھر گیا. امیر کے پاس سب آ گئے، غریب کے پاس کوئی نہ. ہر امام کے پاس آخری وقت میں بیٹا موجود ہے سوائے حسین. حسین وہ غریب ہے جس کے پاس آخری وقت میں بیٹا. امام حسن نے آنکھیں کھولی اور میرے مسموم امام نے ایک ایک کے چہرے کو دیکھا اور پھر حسین کو دیکھ کے فکر کا سب آئے کو. میرے غازی کو پتہ نہیں چلا. اللہ ان اٹھتی ہوئی آوازوں پہ رحم کر. اللہ فاطمہ کے نفیس بیٹے کو تڑپ تڑپ کے رونے والوں کو سلامت رکھے. محسن بھائی 10,000 کا مجمع جنازے میں ہو سارے نہیں روتے. بولو سب روتے ہیں؟ قبلہ سارے روتے نہیں، 2-3 روتے ہیں. اجنبی بندے کو پوچھنا پڑ جاتا ہے یہ کیا لگتا تھا، یہ کیا لگتا تھا. آج فاطمہ کے بیٹے کو ایسے تڑپ کے رو، میری ماں بہنوں ایسے ماتم کر کے رونا کہ فرشتے فاطمہ زہرا سے
جا کے پوچھے یہ تیرے حسن کا کیا لگتا تھا، یہ تیرے امیر اور نفیس حسن کا کیا لگتا تھا؟ آواز آئی سارے آئے ہو، میرے عباس کو پتہ نہیں چلا۔ جواب آیا دروازے پہ بیٹھ کے رو رہا۔ آواز آئی قاضی اندر نہیں آؤ گے؟ ماتم کر کے کہتے کیسے آؤ؟ زینب اور کلثوم کے بال کھلے ہوئے، ایک دفعہ قاتل کا نام بتا دے۔ عباس کی زندگی میں تجھے کس نے زہر دیا؟ وہ دنیا سے چلا گیا حسین، حسین نے غسل دیا، حسین نے کفن پہنایا۔ جب تک میں اشارہ نہ کروں زیارت نہ لے کے، گھڑیوں پہ دیکھ لیں، میں 2 منٹ اور پڑھوں گا۔ کفن پہنایا امام حسین نے، عابد کے ساتھ مل کے غسل دیا امام حسین، جنازہ تیار ہو گیا۔ فضل شاہ جی، ندیم بھائی، کتنے سید ہیں، ذرا تھوڑی سی اشارہ کریں مجھے اجازت دینے کی۔ میں دستور زمانہ کے مطابق ایک اعلان کرنے والا ہوں۔ حضرات ایک ضروری اعلان سماعت فرمائیں۔ محمد مصطفیٰ کے بیٹے کا جنازہ امامیہ مسجد میں بالکل تیار ہے۔ جو مسلمان رسول کا بیٹا سمجھ کر جنازے کو کندھا دینا چاہے وہ زخمی جنازے کو کندھا دے۔ حسین جنازہ لے کے باہر نکلا، زینب دروازے پہ رک گئی، یہ سامنے ایک ملونہ کھچر پہ سوار ہو کے آئی، کہنے لگی کہاں لے کے جا رہا ہے؟ حسین نے کہا نانا کے پاس دفن کرنے، یا اس نے اشارہ کیا ادھر سے کمانے کر کی